بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان مسعود احمد شاکر زور نیوز چینل پر رمضان المبارک کی مقدس ساعتوں میں خصوصی نشریات کا اہتمام جس میں ہم لا رہے ہیں تلاوت کلام پاک مقابلہ حسن نعت علماء اکرام کی مختلف موضوعات پر خصوصی گفتگو حدیث پاک درود پاک اور اس کے علاوہ مختلف موضوعات پر خوبصورت پروگرام ہمارے ساتھ رہیے سنیے دیکھیے اور شیئر کیجیے